اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کر دوں، شریف خاندان اور زرداری خاندان پلی بارگین کی آپشن قبول کرنے کے لیے راضی ہو گیا، بڑی کامیابی۔ وزیراعظم عمران خان نے پلی بارگین آپشن کے قابل قبول ہونے کا پیغام دیا تھا، تاہم اب جھگڑا یہ ہے کہ کل کتنا پیسہ واپس کیا جائے گا۔ عارف حمید بٹی، شریف خاندان اور زرداری خاندان پلی بارگین کی آپشن قبول کرنے کے لیے راضی ہو گیا۔ وزیراعظم عمران خان نے پلی بارگین آپشن کے قابل قبول ہونے کا پیغام دیا تھا، تاہم اب جھگڑا یہ ہے کہ کل کتنا پیسہ واپس کیا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق معروف اور سینئر صحافی عارف حمید بٹی کی جانب سے نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے دعویٰ کیا گیا کہ شریف خاندان اور زرداری خاندان پلی بارگین کی آپشن قبول کرنے کے لیے راضی ہو گیا۔ عارف حمید بٹی کا دعویٰ ہے کہ شریف خاندان اور زرداری خاندان پیسہ دے کر ریلیف حاصل کرنے کا خواہاں ہیں، تاہم دونوں خاندانوں کی جانب سے اس وقت یہ جھگڑا چل رہا ہے کہ حکومت کو کتنا پیسہ واپس کیا جائے، جبکہ دونوں خاندان یہ بھی چاہتے ہیں کہ حکومت کے ساتھ ہونے والی ڈیل کو پلی بارگین کا نام نہ دیا جائے، نہ ہی اس حوالے سے کوئی سرکاری اعلان کیا جائے۔ اس حوالے سے پیر کے روز نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو کے دوران وزیراعظم عمران خان نے اعلان کیا کہ این آر او نہیں ملے گا، پیسہ واپس کرنا ہوگا، کرپٹ افراد کو عام جیلوں میں رکھنے کی قانون سازی کریں گے۔ مشرف نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو این آر او دیے، جس کے بعد دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے کو این آر او دیے۔ این آر او کے لیے مجھ پر کسی ملک کا دباؤ نہیں ہے، ان کو پیسہ واپس کرنا ہوگا، این آر او کے لیے کوئی سفارش نہیں آئی۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کے اس بارے میں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کے ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔